अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। अब मुझे ज़रा जल्दी से बताइए कि हम किस क्लास में हैं। जी हाँ, हम शुरू कर रहे हैं इस्लामियात की क्लास। और आज इस्लामियात की क्लास में हम क्या बात करेंगे? अभी तक हमने इस्लामियात की क्लास में अपनी किताब में इस सब्जेक्ट में हमने 15 अस्वाक मुकम्मल कर लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उम्मीद है कि आप सब ने भी इन तमाम अस्वाक का काम मुकम्मल कर लिया होगा किताबों में और अपनी कॉपियों में। तो क्या ख्याल है, आपने पलट के देखा है पीछे का काम सबका मुकम्मल है या नहीं है? मुकम्मल है। मुकम्मल है तो बहुत अच्छी बात है, सारा काम वक्त पे मुकम्मल किया है, टीचर को भी साथ साथ बताया है, भेजा है, तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है तो थोड़ी सी फ़िक्र की बात है, क्योंकि आगे बढ़ रहे हैं, काम बढ़ता जा रहा है। तो कोशिश कीजिए साथ साथ काम मुकम्मल कीजिए ताकि आपके लिए भी आसानी हो और कोई चीज़ कभी भी हमसे मिस ना हो जाए। क्लास के साथ साथ चलने की कोशिश किया कीजिए ताकि काम आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो आज हम इस्लामियत की क्लास में किस चीज़ पे बात करेंगे, हम क्या करने वाले हैं? आज इस्लामियत की क्लास में हम बात करेंगे हमारी किताब के सबक नंबर 16 पे। सबक नंबर 16 चैप्टर नंबर 16 पे हमारे सबक का नाम है ख्वाहिशात। क्या नाम है? ख्वाहिशात। ख्वाहिशात। कितनी ख्वाहिशें होती हैं हमारी ज़िंदगी में? बहुत सारी ख्वाहिशें हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई क्या क्या ख्वाहिशें हैं आपकी, तो लिस्ट तो बन जाएगी ना लंबी। जी हाँ, अगर हम सोचें तो हम इंसानों की बहुत सारी ख्वाहिशें होती हैं। कभी कभार ऐसा भी होता है कि एक ख्वाहिश पूरी होती है तो हमारी कोई दूसरी ख्वाहिश फ़ौरन मौजूद होती है, यानी एक के बाद एक हम ख्वाहिशात में घिरे रहते हैं। ऐसा है या नहीं है? होता है हमारे साथ ऐसा। तो चलें, हमारे सबक में किन ख्वाहिशात का जिक्र है, आगे क्या समझाया जा रहा है, हमें क्या बताया जा रहा है, ये तो सबक पढ़ के पता चलेगा। तो सबक पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ेगा कौन? मैं पढ़ूंगी और आप सुनेंगे। तो किताब अगर खोली थी तो बंद करके रख दीजिए और पूरी तवज्जो के साथ इस सबक को सुनिए ताकि सबक को सुनने में भी और समझने में भी हमें आसानी हो। तो चलें फिर सुनते हैं हमारा सबक। यह है सबक नंबर 16 जिसका नाम है ख्वाहिशात। हुज़ैफ़ा ने हैरत ज़दा होकर पूछा, दुनिया के फ़वाइद से आपकी क्या मुराद है? हमने पढ़ा था ना कि शैतान के पास दुनिया के इतने फ़वाइद होते हैं कि वो इंसान को उन फ़वाइद के बारे में बता के उन फ़वाइद की मदद से क्या करता है? बहका देता है और ताकतवर हो जाता है। अच्छा, अब यहाँ पे उन्हीं फ़वाइद के बारे में हुज़ैफ़ा पूछ रहे हैं। खिज़र ने उसे समझाते हुए कहा, हम में दुनिया की चीज़ें हासिल करने की ख्वाहिशात मौजूद होती हैं। अल्लाह ने शैतान को ये ख्वाहिशात इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रखी। शैतान नफ्स अम्मारा को इन ख्वाहिशात की तरफ राग़िब करता है, लिहाजा नफ्स अम्मारा दुनिया के फ़ायदों के पीछे लग जाता है, जबकि हमारा नफ्स लव्वामा नफ्स अम्मारा को ऐसा करने से रोकने की कोशिश करता है, मगर वो नहीं रुकता, बल्कि इस ख्वाहिश के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देता है। अक्सर ऐसा होता है कि नफ्स अम्मारा गलत रास्ते पर चलकर अपनी ख्वाहिश पूरी करवा देता है। ये ख्वाहिशात नफ्स अम्मारा को मजबूत बनाती हैं और नफ्स लव्वामा कमज़ोर हो जाता है। फिर लोग सिर्फ़ अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने की कोशिश करते हैं, जबकि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को भूल जाते हैं। हरीम ने कहा, बराह करम हमें इनमें से कुछ ख्वाहिशात के बारे में बताइए। खिज़र ने कहा, क्यों नहीं, दुनिया में ख्वाहिशात में से एक हमारी ग़िज़ा है। जी, और सुनते हैं, शैतान हमारी तरफ हर सिम से आकर हमें ग़िज़ा की तरफ राग़िब करता है। दूसरी चीज़ है माल। शैतान हमारे दिल में पैसे की मोहब्बत जगाता है और नफ्स अम्मारा को इसे हासिल करने पर उकसाता है। लोग
چیزوں کی نمائش کرنے کے لیے ان کی خواہش کرتے ہیں اور اپنا مال سونے چاندی کے زیورات خریدنے میں خرچ کرتے ہیں۔ دوستوں کی محفلوں کی خواہش میں بھی ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات بھلا دیتی ہیں۔ کچھ لوگ اپنے دوستوں کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں، اپنے دوستوں کی محفلوں میں انہیں کچھ بھی یاد نہیں رہتا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں بھی ہم بھول جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کی خواہشات میں زمین، مویشی، گھوڑے اور مکانات بنانا بھی شامل ہے۔ شیطان نفس امارہ کے ذریعے ان چیزوں کی خواہش کے ساتھ ان سے لطف اندوز ہونا بھی سکھا دیتا ہے اور انسان کو یہ تمام چیزیں زیادہ سے زیادہ تعداد میں جمع کرنے کو کہتا ہے۔ جب نفس امارہ پوری طاقت سے ان چیزوں کے پیچھے دوڑ رہا ہوتا ہے تو ہمارا نفس لوامہ کمزور ہو جاتا ہے اور نفس مطمئنہ کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہاں ہم مکمل طور پر نفس امارہ کے قابو میں آ جاتے ہیں اور وہ ہمیں جہاں چاہے لے جاتا ہے۔ جی، ہم نے پچھلے سبق میں بھی پڑھا تھا 3 حالتوں کے بارے میں، نفس مطمئنہ، نفس امارہ اور نفس لوامہ۔ یہاں پہ بھی اسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ کون سی خواہشات ایسی ہیں، کن چیزوں کی خواہشوں میں انسان مبتلا ہوتا ہے تو وہ نفس امارہ کی حالت میں رہتا ہے اور اتنا مبتلا ہو جاتا ہے، اتنا زیادہ اس میں محو ہو جاتا ہے کہ ہمارا نفس لوامہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ تو پھر ہمیں یہاں پہ پتہ چلا کون سی خواہشات ایسی ہیں جس میں شیطان ہمیں جن کی طرف کھینچ لیتا ہے، ہمیں بہکاتا ہے۔ اس میں سے ایک ہے غذا۔ غذا ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن ہم غذا کی ایک خواہش اپنے اندر، یہ کھانا، وہ کھانا، یہ مل جائے، وہ مل جائے، ان چیزوں میں ہم اور ان کی گہرائیوں میں پڑتے چلے جاتے ہیں۔ شیطان ہمیں اس طرف راغب کر دیتا ہے، شیطان ہمیں بہکاتا چلا جاتا ہے۔ دوسری چیز مال، پیسے کی محبت۔ انسان پیسہ کمانے کے لیے کچھ بھی کر گزرتا ہے۔ دولت، پیسہ، مال کمانے کے لیے انسان کے پاس جو روپیہ پیسہ ہوتا ہے وہ مزید مال کھینچنے کے لیے، مزید مال جمع کرنے کے لیے پیسہ خرچ کرتا ہے، نیکی کے اس میں نہیں خرچ کرتا۔ ہم نے پڑھا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ انسان کو خاص لمحے دیتا ہے جنہیں دیکھنے کے لیے دل کی آنکھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو کیا آپ وہ خاص لمحہ پہچان سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیسہ دیا ہے تو کیوں نہ ہم اسے اللہ کی راہ میں خرچ کریں؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین موقع دیا ہے۔ لیکن جب انسان شیطان کے بہکاوے میں ہوتا ہے، نفس امارہ کی حالت میں آ جاتا ہے تو وہ ان خاص لمحوں کو بھول جاتا ہے اور وہ صرف یہ سوچتا ہے کہ میرے پاس پیسہ موجود ہے، کیوں نہ میں اسے خرچ کر کے اور کپڑے بناؤں اور عمدہ لگوں، سب کے درمیان غرور کے ساتھ گھوم سکوں، کیوں نہ اس پیسے کو خرچ کر کے میں سونے چاندی کے زیورات خرید لوں، یعنی پیسے سے مزید پیسہ کمایا جائے، مال سے مزید مال کو کھینچا جائے۔ تو ایسی حالت میں پھر کیا ہوگا؟ بالکل ایسی حالت میں ہم نفس امارہ ہمارا مضبوط ہو جائے گا اور پھر ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ نفس مطمئنہ کی تو موت واقع ہو جائے گی کیونکہ وہ حالت تو ہم سے کہیں بہت دور رہ جائے گی، اور جو نفس لوامہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتا ہے وہ بھی ہمارا کمزور ہو جائے گا، یعنی ہم خود کو نہیں روک پائیں گے گناہ کرنے سے، ہم خود کو نہیں روک پائیں گے شیطان کے بہکاوے میں آنے سے۔ تو ان تمام باتوں کو کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کس حالت میں موجود ہیں، ہمارا کون سا نفس مضبوط ہے، کیا ہم اتنے کمزور ہیں کہ ہم شیطان کے بہکاوے میں آسانی سے آ جاتے ہیں، یا ہمارا ایمان، ہمارا نفس اتنا مضبوط ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہ کرنے سے روک لیتے ہیں اور شیطان کے بتائے ہوئے راستے کے بجائے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں۔ جی،
تو آج ہم نے بات کی سبق نمبر 16 پہ، جو ہماری کتاب میں موجود ہے، جس کا نام ہے خواہشات۔ بہت ساری اچھی اچھی چیزیں پتہ چلی، اچھی اچھی چیزیں پڑھنے کو ملی۔ آپ نے بھی کچھ یقیناً سمجھا ہوگا، کچھ یقیناً سیکھا ہوگا۔ آپ نے کیا سیکھا اس سبق سے، یہ آپ بتائیں گے ایک وائس ریکارڈنگ میں اپنی ٹیچر کو۔ ساتھ ساتھ جو اچھی باتیں آپ نے یہاں سیکھی ہیں آج، ان کے بارے میں ضرور اپنے دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو بتائیے گا۔ تو آپ آگے باتیں پھیلائیے، اچھی باتیں پھیلانا بہت اچھی بات ہے۔ لوگوں کو بتائیے آپ نے اچھا کیا سیکھا ہے، ٹیچر کو بتائیے، اور میں ملتی ہوں انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔